أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه بسم الله الرحمن الرحيم عن هلال بن علي قال قال انس بن مالك رضي الله تعالى عنه لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم سبابا ولا فحاشا ولا لعانا وكان يقول لاحدنا عند المعتبه ما له تربت جبينه حضرت انس رضي الله تعالى عنه حضور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عالیہ اور عادات مبارکہ کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام والسلام نہ گالی دینے والے تھے نہ فحش بات زبان سے نکالنے والے تھے نہ کسی پر لانت کرتے تھے بلکہ اگر کسی وقت غصہ آ جاتا تو ہم میں سے کسی شخص سے یہ فرماتے ماںو جبینو اس کو کیا ہو گیا اس کی پیشانی خاک آلودہ ہو مطلب یہ کہ فلاں شخص یہ غلط کام کیوں کر رہا یہ ایسی غلط بات کیوں کی ہے اس نے جو ہمارے لیے غصہ اور پریشانی کا باعث بنی ہے بس اس سے زیادہ کوئی ڈان ٹپٹ یا سرزنش نہیں فرماتے تھے اور نہ ہی کسی کے حق میں کوئی ناگوار کلمہ زبان مبارک سے نکال لیتے تھے اس حدیث مبارکہ میں حضور نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین اخلاق کا ذکر فرمایا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصی کی حالت میں بھی اپنی زبان مبارک سے کوئی بری بات کسی کے لیے نہ نکالتے اور نہ کسی کو اتنے سخت الفاظ میں ڈانٹتے کہ سامنے والے کو اپنی بیزتی محسوس ہو یا سامنے والے کو یہ محسوس ہو کہ اس کی عزت پر بات آ جائے بلکہ ہمیشہ اگر غصہ آ جاتا تو فرماتے کہ اس کی پیشانی خاک آلودہ ہو اللہ جل جلالہ حضور نبی کریم خاتم النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق مبارکہ اچھے عادات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سنتوں کے موافق مجھے اور آپ سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین